لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. کسی سے سوال نہ کرنے والا جنت میں جائے گا۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھے اس بات کی ضمانت دے کہ وہ کسی سے سوال نہیں کرے گا، میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اسے امام ابی داؤد نے سنن ابی داؤد میں روایت کیا ہے، یہ درجہ صحیح کی روایت ہے۔